برادران اسلام، گذشته تقریبا
معمولی اور ایک انتہا اہم واقعہ ہے. اس لحاظ سے کہ حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ نواسۂ رسول ہیں جگر گوشۂ بطول ہیں اور راکب پردوش رسول ہیں. ہر مسلمان کو ہر کلمہ پڑھنے والے کو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے وانہ والہانہ پیار. انتہا محبت اور جذباتی وابستگی ہے. ہونی بھی چاہیے کہ ان کی ایک حیثیت یہ ہے کہ وہ رحمت للعالمین کے نواسے ہیں. ان سے عقیدت ہونی بھی چاہیے کہ وہ حضرت فاطمہ کے جگر بند ہیں. ان سے پیار ہونا بھی چاہیے کہ وہ حیدر کرار کے فرزند ہیں. اور اگر آپ میرا ساتھ دیں تو بندے آدمی کہتا ہے کہ ان سے محبت ہونی بھی چاہیے کہ وہ صحابی رسول ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نسبت ساری نسبتوں سے اعلیٰ ہے. اگر رشتے کے بنا پر اور برادری کے بنا پر اور خون کے تعلق کے بنا پہ کوئی نجات پاتا تو میرے نبی کا چچا پاتا. لیکن اسے تو قرآن نے کہا تبت یدا ابی لہب. تو سب سے بڑی عظمت تو یہ ہے کہ حضرت حسین صحابی ہے. حضرت حسین سے ایک کلمہ پڑھنے والے کو محبت ہونی چاہیے. اس لیے کہ وہ جب پیدا ہوئے تو انہیں گھٹی میرے نبی نے دی تھی. ان کا نام حضرت علی نے حرب تجویز کیا. حرب کا معنی لڑائی. نبی پاک آئے اور آپ نے ان کا نام حرب سے بدل کے حسین رکھا. ہر مسلمان کو ان سے محبت ہونی چاہیے کہ نبی پاک نے ان کو گھٹی لگائی, میرے پیارے پیغمبر نے ان کا نام تجویز کیا. اور بعض اوقات نبی پاک انہیں جھولی میں اٹھاتے اور فرماتے افتح فاقہ یا بنیا, میرے پیارے بیٹے اپنا منہ کھولو. ننا سا حسین منہ کھولتا تو رحمت کائنات اس کے منہ میں اپنی وہ لعاب ڈالتے جو لعاب کبھی کڑوے کنویں میں ڈالی گئی تو کڑوا کنواں بھی میٹھا ہو گیا تھا. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے ہر مسلمان کو جذباتی وابستگی ہونی چاہیے کہ بارہا نبی پاک نے انہیں اپنے کاندھوں پہ اٹھایا, کاندھوں پہ اٹھا کے آپ انہیں گلی میں لے کے آئے.
کسی کہنے والے نے حسین کو خطاب کر کے کہا حسین سواری تو بڑی اچھی ملی ہے، تو رحمت کائنات نے فرمایا سواری بھی اچھی ملی ہے اور سواری کو سوار بھی اچھا ملا ہے۔ حضرت حسین سے ہر مسلمان کو جذباتی محبت اور وابستگی ہونی چاہیے کہ رحمت کائنات فاطمۃ الزہرا کے گھر کے قریب سے گزر رہے ہیں، اندر سے حضرت حسین کے رونے کی آواز آئی تو رحمت کائنات نے فرمایا فاطمہ بیٹا حسین کو چپ کرواؤ، اس کے رونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ تو حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ اور کربلا کا واقعہ اس لیے بھی اہم ہے کہ وہ نواسا ہے، رسول ہیں، صحابی ہیں، رسول ہیں، اور اس لحاظ سے بھی میں آپ کی توجہ چاہوں گا، صرف آپ نے جذبات میں نہیں رہنا یا لچھے دار تقریر کو نہیں سننا، میری آج سنجیدگی والی باتیں آپ سنیں گے انشاءاللہ۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت اور کربلا کا واقعہ اس لیے بھی انوکھا، عجیب اور اہم ہے کہ اس واقعہ نے پورے ایک مذہب کو جنم دیا۔ سن رہے ہو میرے بات کے لیے سن رہے ہو؟ پورے ایک مذہب کو اس واقعے نے جنم دیا۔ حضرت عثمان کی شہادت نے کسی مذہب کو نہیں جنم دیا، حضرت عمر کی شہادت نے کسی مذہب کی بنیاد نہیں رکھی، حضرت حمزہ کی شہادت نے کسی مذہب کو نہیں جنم دیا، حضرت حسین کی شہادت اور واقعہ کربلا ایسا انوکھا، عجیب، اہم واقعہ ہے، اس نے پورے ایک مذہب کو جنم دیا۔ جس مذہب کی پوری عمارت کربلا کے واقعہ کی بنیادوں پر قائم ہے، جس مذہب کی پوری عمارت واقعہ کربلا کی بنیادوں پر قائم ہے، اگر اس مذہب کی تاریخ سے کربلا کے واقعے کو نکال دو عرش والے اللہ کی قسم ہے مذہب کی پوری عمارت دھڑام کر کے زمین پہ آ جائے، کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس لے دے کے، صرف ایک واقعہ ہے اور وہ کربلا کا، اور ایک شہادت ہے اور وہ شہادت ہے حسین رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ واقعہ اس لیے بھی اہم ہے، یہ واقعہ اس لحاظ سے بھی غیر معمولی ہے، یہ واقعہ اس لحاظ سے بھی عجیب، انوکھا اور اوپرا ہے کہ جتنا جھوٹ اور جتنا مبالغہ اس واقعے کے بیان کرنے میں مقررین نے، خطیبوں نے، واعظین نے، لکھنے والے مصنفین نے، مؤلفین نے، وکلاء نے، پروفیسروں نے، مورخین نے، نعت خوانوں نے، قوالوں نے، ذرائع ابلاغ نے، رسائل نے، جرائد نے، اخباروں نے، صحافیوں نے، لکھاریوں نے، تقریر میں، تحریر میں جتنا جھوٹ اس واقعہ کے بارے میں بولا ہے نا، اس کا سواں حصہ بھی کسی اور واقعہ میں بولا نہیں گیا۔ جھوٹے قصے کھڑے گئے، شعر و شاعری کی گئی، مرثیے پڑھے گئے، موضوع روایتوں کے سہارے لیے گئے، من گھڑت واقعات بیان کیے گئے، اس قصے کیوں؟ اس لیے کہ ایک مذہب کی پوری بنیاد اس واقعہ پر کھڑی تھی، ان کے لیے ضروری تھا اس واقعے کو اس طرح پیش کرو، اس طرح اس میں رنگینی بھرو، اس طرح اس میں ملوکیت کی روح پیدا کر دو کہ لوگوں کے سامنے بدر، احد، حنین، واقعات، ہجرت، شہداء سارے دب جائیں، مٹ جائیں اور ان کے ذہن
میں اگر کوئی چیز باقی رہے تو وہ یہی سمجھے کہ اسلام کی تاریخ میں اگر کوئی واقعہ ہوا ہے تو کربلا تھا، اور اگر کوئی شہادت ہوئی ہے تو یہی نا، یہی مقصد تھا نا اس واقعے میں رنگینی بھرنے کا، ظلم کی داستانیں سنانے کا، اس واقعے کو مبالغہ آمیزی سے پیش کرنے کا، جھوٹ کے سہارے لینے کا، یہی مقصد تھا نا اس کو رنگین بنا دیا جائے، اتنا مبالغہ کرو لوگ سنیں تو حیران ہو جائیں اور لوگ کہیں تاریخ اسلام میں بھائی کچھ بھی نہیں ہے، بس ایک واقعہ ہے کربلا ہے اور ایک شہادت ہے حسین ہے، مٹا دو، معاف کر دو ان کے دل و دماغ سے ساری چیزوں کو۔ حالانکہ اسلام کی تاریخ اٹھائیے شہداء کے خون سے رنگین ہے۔ چلیے میں تمہیں مکے کے ایک چوراہے پہ لے چلوں، وہاں میرے نبی کی ایک ماننے والی ہے جس کا نام سمیہ ہے بھی غریب خاندان سے تعلق رکھنے والی، اس کے بیٹے کا نام عمار ہے، اس کے خامن کا نام یاسر ہے۔ مکے کے چوراہے میں ابو جہل نے اسے دو گھوڑوں سے باندھ دیا ہے، دو ٹانگیں اس کی دو گھوڑوں سے باندھ دی گئی ہیں، اور وہ کہتا ہے سمیہ میں دونوں گھوڑوں کو مخالف سمت میں دوڑا کے تیرے جسم کے دو ٹکڑے کر دوں گا، ورنہ دامن چھوڑ دے اس نبی کا اور واپس اپنے پرانے دامن میں آ جا۔ اور سمیہ کہتی ہے اے مکہ کے چودھری، سمیہ کے ہاتھ چل سکتے ہیں، محمد کے دامن کو چھوڑو نہیں سکتی ہے۔ پھر جب اس نے دوبارہ کہا میں تمہیں ایک موقع پھر دینے لگا ہوں تو سمیہ کہتی ہے فقض وانت قاض، جو دل میں آئے کر لیجئے گا، اب مجھے باز آنے کی تلقین کرتے ہو جب رب نے جنت کے آٹھوں دروازے میرے سامنے کھول کے رکھ دیے۔ تو تاریخ اسلام میں تو سمیہ کی شہادت بھی موجود ہے، تاریخ اسلام میں تو امیر حمزہ کی شہادت موجود ہے، تاریخ اسلام میں تو مصعب ابن عمیر کی شہادت موجود ہے، تاریخ اسلام میں تو بدر کے 14 شہیدوں کی شہادت موجود ہے، احد کے 70 شہیدوں کی شہادت موجود ہے، حنین کے 16 شہیدوں کی شہادت موجود ہے، سمیہ کی شہادت موجود ہے، فاروق اعظم کی شہادت موجود ہے، عثمان ذی النورین کی شہادت موجود ہے، حضرت علی کی شہادت موجود ہے۔ تاریخ اسلام تو شہداء کے خون سے رنگین ہے، رنگین ہے، لیکن ان لوگوں نے اس واقعے پر ایسا کیپسول چڑھایا رنگین اور اس طرح پیش کیا تاکہ لوگوں کے ذہن سے سمیہ بھی ماہ ہو جائے، بدر بھی ماہ ہو جائے، حنین بھی ماہ ہو جائے اور بھی مٹ جائے، ان کے ذہن میں ایک بات بیٹھ جائے، بس واقعہ ہوا ہے تو کربلا کا، اور کوئی شہادت ہوئی ہے تو حضرت حسین کی، اللہ اللہ دے۔ اس کے سوا اسلام کے دامن میں کیا ہے؟ چنانچہ اس لحاظ سے بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جو شہادت ہے اور کربلا کا جو واقعہ ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور اس واقعے کے بیان کرنے میں جو سب سے بڑا ظلم ہوا اور جو سب سے بڑی زیادتی ہوئی، جہاں سے میں آج اپنی گفتگو کا آغاز کرنے لگا ہوں، وہ ظلم یہ ہوا، وہ زیادتی یہ ہوئی کہ اس واقعے کا مجرم، واقعہ کربلا کا مجرم ان لوگوں کو سمجھا گیا جو لوگ اس واقعہ سے کئی سال پہلے اس دنیا سے جا چکے تھے، لوگوں کے ذہن میں یہ بٹھایا گیا۔ چنانچہ بازار میں یہ مرثیے پڑے گئے کہ اگر سقیفہ بنی سائدہ میں خلافت نہ چھینی جاتی تو حسین بھی کربلا میں شہید نہ ہوتا، اس کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا صدیق اکبر کو، اس واقعے کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا فاروق اعظم کو، اس واقعے کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا حضرت عثمان کو، اس واقعہ کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا حضرت معاویہ کو، اس واقعہ کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا طلحہ کو، زبیر کو، عبد الرحمن ابن عوف کو، خالد ابن ولید کو، جو لوگ اس واقعہ سے
کئی سال پہلے انتقال کر چکے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو چکا ہے 49 سال پہلے، واقعہ کربلا سے 49 سال پہلے حضرت عمر کا انتقال ہو چکا ہے، 40 سال پہلے حضرت عثمان کا انتقال ہو چکا ہے، 35 سال پہلے امیر معاویہ کا انتقال ہو چکا ہے، 1 سال پہلے جو لوگوں 49 سال پہلے، 30 سال پہلے، 35 سال پہلے، 1 سال پہلے اس دنیا سے جا چکے ہیں، اس واقعہ کو اس طرح بیان کیا جاتا ہے کہ مجرم بھی انہی لوگوں کو سمجھا جاتا ہے۔ آئیے ذرا آج میرے ساتھ چلیے گا، میں آپ کو تاریخ کی کتابوں میں لے چلوں، تاریخ کے صفحات میں آپ کو دکھاؤں، یہاں پڑھا لکھا طبقہ موجود ہوگا، تاریخ دان لوگ موجود ہوں گے، ہو سکتا ہے کچھ پروفیسر بھی ہوں، وکلا بھی ہوں، کالج کے طالب علم بھی ہوں جنہوں نے تاریخ پڑھ رکھی ہے، یا تاریخ جاننے والا طبقہ بھی یہاں موجود ہو۔ میں چلتا چلا جاؤں گا اور جہاں میں نے رکنا ہوگا وہاں میں رک کر تھوڑی سی گفتگو کروں گا۔ 35 ہجری ہے، 35 ہجری ہے، یا مدینہ منورہ میں خلیفہ ثالث دوہرے داماد نبی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو منافقین یہود نے ایک سازش کے ذریعے شہید کر دیا ہے۔ وہ 40 دن پیاسے رہ کر، 40 دن پیاسے رہ کر جام شہادت نوش کر جاتے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا پانی جس دریائے فرات سے بند کیا گیا تھا وہ انہوں نے خرید کے نہیں دیا تھا، اور حضرت عثمان کا پانی جس چشمے سے بند کیا گیا تھا وہ حضرت عثمان نے اپنی جیب سے خرید کے دیا۔ یہ 35 ہجری ہے جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا، اور خلافت پہ آئے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ 4.5 سال حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کی ہے، اور انہی منافقین نے اس طرح کا ماحول پیدا کیا کہ حضرت علی سے مدینۃ الرسول بھی چھڑوا لیا، اور دارالحکومت جا کے بنوایا کس شہر کو؟ کوفے کو۔ حضرت علی مدینہ منورہ سے نکل گئے اور کوفہ دارالحکومت اور دارالخلافت کوفے کو بنایا۔ ذرا واپس پلٹیے نا، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عثمان کو یہ پیشکش کی تھی کہ یہ لوگ آپ کی جان کے دشمن ہیں، اگر آپ مدینہ چھوڑ کے شام آ جائیں، میرے علاقے میں آ جائیں جہاں کی گورنری میرے پاس ہے، تو میں دیکھتا ہوں کہ کون باغی اس طرف کا رخ کرتا ہے، تو چلیے مدینہ چھوڑ کے شام آ جائیے۔ حضرت عثمان نے فرمایا جیتے جی اپنے نبی کے شہر کو نہیں چھوڑوں گا، جیتے جی اپنے نبی کے شہر کو نہیں چھوڑوں گا۔ حضرت عثمان نے مدینہ نہیں چھوڑا، خون بہ گیا، شہید ہو گئے، پانی ان کا بند رہا، لیکن انہوں نے مدینہ نہیں چھوڑا۔ لیکن منافقین یہود نے حضرت علی سے مدینہ بولیے مدینہ چھڑوا دیا، اور دارالحکومت کون سا شہر بن گیا؟ کوفہ بن گیا۔ آئیے گا، تاریخ دان طبقہ ہے، کوئی بندہ میری تردید کر سکتا ہے؟ اٹھ کے ابھی تردید کرے یا بعد میں مجھ سے گفتگو کر لے۔ 4.5 سالہ دور حکومت حضرت علی کا، حضرت علی خلیفہ برحق ہے۔ اگلی بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، کوئی بندہ یہ نہ اٹھ کے کہہ دے تم علی کا دشمن ہے، تم علی کی خلافت کو نہیں مانتا ہے، اور نئی نئی لوگوں حضرت علی کے پاؤں کے جوتے میرے سر کا تاج، حضرت علی کے پاؤں کی مٹی میری آنکھوں کا سرما، میرا ایمان حضرت علی کے پاؤں کی جوتی کے تسموں کے ساتھ بندھا ہوا ہے۔ حضرت علی کی خلافت بھی برحق، حضرت علی کی امامت بھی برحق، وہ خلیفہ برحق ہے، خلیفہ برحق ہے، خلیفہ راشد ہے، میں نہیں اس سے انکار کرتا ہوں، لیکن حضرت علی کی خلافت کے 4.5 سالہ دور میں ایک
کوئی علاقہ فتح ہوا، کہیں فوج کشی کی گئی، کہیں فوج بھیجی گئی اعلی کلمۃ اللہ کے لیے، کہیں فوج بھیجی گئی ہو، ساڑھے چار سالہ دور میں ایک انچ زمین بھی فتح نہیں. بولو نہیں. یہ کوئی توہین ہے؟ یہ حقیقت ہے، حقیقت ہے. ایک انچ زمین بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں فتح نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ منافقوں کی شرارتوں کی وجہ سے، منافقوں کی خباستوں کی وجہ سے. منافقوں نے سارے دور خلافت میں حضرت علی کو لڑوایا حضرت معاویہ سے، حضرت علی کو لڑوایا عائشہ صدیقہ سے. آپس میں آپس کی لڑائیاں، آپس کے جھگڑے، آپس کے اختلافات. منافقین چاہتے تھے کہ طاقت مٹ جائے مسلمانوں کی، قوت مٹ جائے مسلمانوں کی. آپس کی لڑائیاں ہوئی، اور ایک تاریخ کی روایت پہ اعتبار کر لوں نا، ان دو لڑائیوں میں 90,000 مسلمان شہید ہو. فتوحات کا سلسلہ ہو گیا، کوئی فتوحات نہیں ہو رہی. یہ ساڑھے چار سالہ دور حکومت ہے حضرت علی کا. آخر میں حضرت علی نے امیر معاویہ سے صلح کر، کس شرط پہ؟ جو علاقے تیرے پاس ہیں ان کا حکمران تو، اور جو علاقے میرے پاس ہیں ان کا خلیفہ میں. اس شرط پہ حضرت علی نے امیر معاویہ سے کیا کر لی؟ صلح کر لی. یہ جو منافق تھے نا، انہوں نے کہا علی کے جو دشمن تھے وہ کافر تھے، کافروں سے صلح کرنے والا علی بھی کافر ہے. علی اعظم اللہ. ان خبیصوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پہ کفر کا فتویٰ لگایا، اور حضرت علی نے انہیں اپنی جماعت سے خارج کیا. اس لحاظ سے یہ کہلائے خارجی. اور سمجھو کہ کوئی نہیں سمجھے، ان کو خارجی کیوں کہتے ہیں؟ حضرت علی نے ان کو اپنی جماعت سے کیا کیا تھا؟ خارج کیا تھا. انہوں نے سوچا علی اور معاویہ تو ایک ہو گئے، ان کی تو آپس میں صلح ہو گئی. اس وقت مملکت اسلامیہ میں تین آدمی ہیں، معاویہ، حضرت علی، عمر ابن العاص. عمر ابن العاص مصر کے گورنر ہیں. یہ تین آدمی ہیں، اگر ان تینوں کو قتل کر دیا جائے تو اسلام کی گاڑی رک جائے گی. ان تینوں کو قتل کر دو. تجوید یہ طے ہوئی فلان تاریخ کو صبح کی نماز کے بعد تینوں پہ اکٹھا حملہ کیا جائے، ایک پہ مصر میں، دوسرے پہ کوفے میں، تیسرے پہ دمشق میں. زہر سے بجی ہوئی تلوار کے ساتھ حملہ کرو، ایک وقت میں تینوں کو شہید کر دو. چنانچہ عمر ابن العاص بیمار تھے، وہ صبح کی نماز اس دن پڑھانے نہیں آئے، بچ گیا. امیر معاویہ آئے، اندھیرے میں اس نے وار کیا، وار اوچھا پڑا، امیر معاویہ بچ گئے. لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے. کوفے کی مسجد کے باہر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا. جب حضرت علی پر حملہ ہوا، زخمی ہوئے، تو لوگوں نے حضرت علی سے پوچھا آپ کے بعد آپ کے بیٹے حسن کو خلیفہ بنا لیں؟ تو حضرت علی نے کہا نہ میں کہتا ہوں نہ روکتا ہوں. یہ کیا ہوتی ہے؟ بولو، کیوں نہیں بولتے ہو؟ یہ کیا ہوتی ہے؟ نہ میں روکتا ہوں، منع بھی نہیں کرتا، حکم بھی نہیں دیتا. چنانچہ حضرت علی جب شہید ہوئے تو لوگوں نے ان کے بیٹے حضرت حسن کو خلیفہ بنایا. یہ کس سن کی بات ہے؟ سن 40 ہی، ہم 40 پہ پہنچ گئے ہیں اور 61 پہ پہنچنا ہے. ہم کہاں جانا ہے؟ ہم نے 61 پہ جانا ہے اور ہم 40 ہجری پہ آ گئے ہیں. 40 ہجری ہیں، حضرت علی شہید ہو گئے،
انہوں نے مجبور کیا امیر معاویہ کے خلاف لشکر کشی کرو. انہوں نے کہا چلو لشکر لے کے نکلے. 150 میل کا سفر کر لیا کوفے سے دمشق کی طرف. جب مدائن پہنچے نا تو حضرت حسن کو خیال آیا کہ دائما نے مروائی نہ دے. تو حضرت حسن ان کو اکٹھا کیا, جو صنادید تھے, سردار تھے, چودھری تھے. ہاں بھائی تیار ہو؟ انہوں نے کہا جی بالکل تیار ہو, لڑیں گے مریں گے. ٹھیک ہے پھر دمشق جانا ہے, حملہ کرتے ہیں. ادھر حضرت حسن کو یہ کہا اور ادھر امیر معاویہ کی طرف بندہ بھیجا, اگر ہم حسن کو زندہ گرفتار کر کے پیش کر دیں تو کیا ملے گا؟ حضرت حسن کو جب اطلاع پہنچی, جاسوسوں نے اطلاع پہنچائی کہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے, جن پہ آپ بھروسہ کر رہے ہیں یہ آپ کو پھینکنے کی تدبیریں کر رہے ہیں. تو حضرت حسن نے امیر معاویہ کی طرف پیغام بھیجا کہ میں تیرے ساتھ سلو کرنا چاہتا ہوں. حضرت امیر معاویہ نے جواب میں پوچھا کس شرط پہ صلح کرنا چاہتے ہو؟ حضرت حسن نے کہا آدھی مملکت تو میرے والد نے تیرے سپرد کی تھی, جو باقی کا خلیفہ میں ہوں یہ بھی میں تیرے سپرد کرنا چاہتا ہوں. کس نے کہا؟ حضرت امیر معاویہ نے سفید کاغذ پہ دستخط اور حضرت حسن کی طرف بھیجا, جو مرضی یہی لکھ لے. ادھر سے سلو کا قدم اٹھا, ادھر سے خوبصورت جواب آیا, اس کاغذ پہ جو شرائط مرضی یہ لکھ لے مجھے منظور ہے. پھر حسن نے کیا شرطیں لکھی؟ وہ عامل نبی کے نواسے. سبحان اللہ سبحان اللہ. فرمایا معاویہ میرے جو یار ہیں نا میرے فوجی یہ تو بے وفا ہیں, لیکن میں تو وفادار نانے کا نواسا ہوں. میری پہلی شرط یہ ہے میرے ہمراہیوں کو کچھ نہیں کہا جائے گا, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. پہلی شرط. دوسری شرط سنیے گا ذرا, شرط یہ فریقین کی کتابیں, اور جو بات کہوں گا میں کوئی جاہلوں میں بیٹھ کے بات نہیں کر رہا ہوں, یہاں بڑے بڑے اہل علم ہوں گے, پڑھا لکھا طبقہ ہوگا. کل اگر کسی کو حوالے کی ضرورت ہے چیلنج کرتا ہے حوالہ پیش کروں, اور حوالہ بھی فریقین کی کتابوں کا, نہیں کہ اپنی کتابیں, انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں. زبان میری ہے بات ان کی, انہی کی میں پھر سنوارتا ہوں, چراغ میرا ہے رات ان کی. تیری کتابیں اس بات کو تحریر کرے گی. سن ذرا, تم حضرت ابو بکر کے متعلق اور حضرت عمر کے متعلق اور حضرت عثمان کے متعلق اپنے دل میں کیا بغض پالتا ہے, اور حضرت حسن کی بات سن کیا لکھا. معاویہ فیصلے قرآن و سنت کے مطابق کرو گے. صرف یہ نہیں لکھا بلکہ لکھا معاویہ فیصلے قرآن و سنت کے مطابق اور اس طرح کرو گے جس طرح ابو بکر و عمر کیا کرتے تھے. یہ شرائط اگر موجود نہ ہو جو مرضی ہی صدا ہو, اور اگر یہ شرط موجود ہو تو پھر ابو بکر و عمر کو گالیاں نہ نکالنا. سلو ہو گئی,
خلافت سے ہینڈ اوور کر لیا, اپنے حصے کی خلافت حضرت معاویہ کے بولیے گا سپرد کر دی. اب 54 صوبوں کا ایک ہی حکمران ہے اور اس کا نام کیا ہے؟ اتنے دل کی گہرائی سے بولو اللہ کو یہی پسند آئے تو معاویہ کے ساتھ ہی حشر کر دیا. ہینڈ اوور کی خلافت امیر معاویہ نے کہا حسن میں کوفے آؤں تاکہ لوگوں کے سامنے بیعت ہو جائے, ساری دنیا دیکھے کہ سلو ہو گئی ہے اور منافقوں کی ہوا اکھڑ جائے, میں آؤں دمشق کوفے. میرے نبی کے پیارے نواسے نے کہا معاویہ تو کیوں آئے گا, میں تیرے گھر میں آ کے تیرے ہاتھ پہ بیعت کروں. رجال کشی صفحہ 101 14ویں صدی کا عالم نہیں ہے تیرا, 3ری صدی کا عالم معتبر ہوگا کہ غیر معتبر؟ 3ری صدی کا تیرا عالم علامہ کشی رجال میں لکھتا ہے صفحہ 101 پر, یہ دونوں بھائی حضرت حسن بھی حضرت حسین بھی فوج کا کمانڈر ان چیف بھی, یہ تینوں اور معتبر آدمیوں کو لے کے دمشق پہنچے. ایک منٹ کے لیے یاد سوچو تو صحیح, دمشق والوں کو پتا چلا ہوگا میرے ہمارے نبی کے نواسے آئے ہیں, حضرت علی کے فرزند آئے ہیں, پھر انہوں نے بہت بڑی قربانی دی ہے مسلمانوں کے اتحاد کے لیے اتفاق کے لیے, سارا دمشق مسجد میں اکٹھا ہو گیا, سارے لوگ مسجد میں آ گئے, ممبر رکھا گیا, خطیب بلائے گئے. علامہ کشی رجال کشی میں لکھتا ہے حضرت حسن نے امیر معاویہ کو ممبر پہ بٹھا دیا, خود نیچے بیٹھ. خطیب نے بات شروع کی قم یا حسن فبایع, لفظ بھی رجال کشی کے پڑھنا ہوں, قم یا حسن فبایع, حسن اٹھئے اور معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کیجئے. فقام الحسن چنانچہ حسن اٹھے فبایع, بولو یا کس نے کس کی؟ آئے کوئی جھٹلائے اس حوالے کو, کہے کہ تم غلط کہہ رہے ہو, کوئی بات نہیں ہوئی جھٹلائے. یہ تو میں ایک رجال کشی کا پیش کر رہا ہوں, جب جھٹلائے گا تو میں ملا باقر مجلسی کا بھی پیش کر سکوں. کوئی جھٹلائے اس حوالے کو, حضرت حسن اٹھے اور انہوں نے حضرت معاویہ کی بیعت بولیے یا ثم قال للحسین, پھر خطیب نے کہا قم یا حسین فبایع, حسین اٹھئے بیعت کیجئے. فقام الحسین فبایع, حسین اٹھے اور انہوں نے معاویہ کے ہاتھ پر کیا کی؟ انہوں نے معاویہ کے ہاتھ پر کیا کی؟ بیعت کی. میں اماموں کو معصوم نہیں مانتا, میں صحابہ کو بھی معصوم
صرف انبیاء کو، معصوم ہونا صفت ہے نبوت کی، ان کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہے، ہر ایک سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن تم تو اماموں کو معصوم مانتا ہے، تیرے ایک امام نے نہیں دو اماموں نے معاویہ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا ہے، بندیالوی کہتا ہے وہ امام کتنا اونچا ہوگا جس کا مقتدی حسین ہوگا، جس کا مقتدی حسین ہوگا، وہ امام کتنا اعلیٰ ہوگا جس کا مقتدی حسن ہوگا، جس کی بیعت خلافت کی دونوں بھائیوں نے کی ہوگی۔ ثم قال للقیس قم یا قیس، قیس ابن سعد ابن عبادہ، حضرت علی، حضرت علی کی فوج کا سپہ سالار، حضرت حسن کی فوج کا سپہ سالار قیس، بھائی لڑتا رہا ہے، اس کی بیعت بھی کیا تھی، قم یا قیس، قیس اٹھو تم بھی بیعت کرو، صلح مکمل ہو۔ ذرا توجہ کیا ہوگا، یہ فوجی آدمی، فوجی جی جلدی نہیں مانتے نا، یہ فوجی ہے نا، اس نے کہا کل تک میں ان کے خلاف لڑتا رہا، لشکر کشیاں کرتا رہا، آج ان کے ہاتھ پہ بیعت کروں، فلتفت قیس الی الحسین، قیس نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا، پھر قیس نے حضرت حسین کی طرف دیکھا کہ میں معافی کرو، تسی بیعت کر لیں گے، میں چھڑ دو، فلتفت قیس الی الحسین، آنکھوں آنکھوں میں باتیں ہوئی، قال الحسین، اس نے ادھر دیکھا تو حضرت حسین نے کہا قم یا قیس، قم یا قیس، فبا یہ انہو امامی، اٹھ قیس اور معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کر، جس کو میرے بڑے بھائی نے امام مانا اس کو میں نے بھی امام مانا۔ سلو ہو گئی، مسلمان سارے منافقاں دے، منافقوں کے سارے عزائم پر اوس پڑ گئی، وہ جو ساڑھے چار سال لڑایا، قوت کمزور کی، جب ایک ہوئے نا تو پھر معاویہ جہاد کے لیے نکلا تو کابل پہنچ گیا، پھر معاویہ نے جھنڈے گاڑنے شروع کیے، پھر فتوحات ہونے لگی، پھر امن قائم ہوا۔ میں ایک ایسا واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں جو آپ سب نے سنا ہے، لیکن جس رنگ میں میں بیان کروں گا وہ رنگ اور ہوگا۔ سنا ہے آپ نے یہ واقعہ، فوج جا رہی ہے مسلمانوں کی، صحابہ جا رہے ہیں، ایک جنگل کے کنارے ارادہ ہوا یہاں چھونی بنا لیں، فوجی چھونی، جب ارادہ کیا فوجی چھونی بنانے کا تو قریبی گاؤں کے لوگ بھاگتے ہوئے آئے، وہ کہنے لگے کہاں فوجی چھونی بنانے لگے ہو، اس جنگل میں تو پرندے رہتے ہیں، چیر پھاڑ کے برابر کر دیں گے۔ تو جو فوج کا سالار ہے نا وہ جنگل کے کنارے پہ کھڑے ہو کے آواز لگانے لگا، او شیرو، کبھی ہم ایسے بھی ہوا کرتے، کبھی ہم ایسے بھی ہوا کرتے، او ہاتھیوں، او چیتو، جانتے ہو ہم کون ہیں، ہم محمد عربی کے غلام ہیں، یہاں فوجی چھونی بنانا چاہتے ہیں، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ جنگل خالی کر دو،
তন্ত্রনাজি দবদবাজি শান শৌকত দিয়ে আজ হম তিলকো কি তরহ হালকে হো মেরে নবী কে নাম পে কার্টুন ছাপনে ওয়ালা কার্টুন ক্যা নবী পাক কা খাতা বানায়া পকড়ি মে বম দিখায়া ظالم انسان اس دنیا میں میرے نبی سے بڑھ کے رحمتوں والا آیا کون ہے؟ میرے نبی کی زندگی یہ تھی مارداڑ کی، ظالم تم نے افغانستان میں کیا کیا؟ تم امن کے چیمپئن بنتے ہو، تم نے عراق میں کیا کیا؟ معصوم لڑکیوں کے تم نے معصوم کر دیا، اپیل ہی کر سکتے ہیں اسلامی ممالک کے سربراہوں سے
دھکا دھکا لوگوں سے کہ ڈنمارک اور جن دوسرے ممالک نے نبی پاک کی توہین کی ہے ان سے سفارتی تعلقات کو توڑ لیا جائے، ختم کر دیا۔ نبی پاک نے فرمایا تھا میری امت پہ ایک زمانہ آئے گا اتنے ہلکے ہو جائیں گے کہ لوگ ان کو کھانے لگیں گے۔ یا رسول اللہ تھوڑے ہوں گے؟ فرمایا بہت زیادہ ہوں گے، لیکن تمہارا کوئی روب کبھی تم شیروں کو چیلنج کرتا تھا؟ واہ واہ، ہے توجہ، ہے توجہ۔ دریائے نیلا خط لکھ رہے ہیں فاروق اعظم کس کو؟ اپنی مرضی نہ چلنا تے نہ چلنا۔ جو رب کی مرضی سے چلتا ہے تو رب کا نمائندہ تجھے کہتا ہے کہ چل۔ جب خط رکھا گیا پانی اس طرح بہنے لگا، تاریخ کے یہ لفظ ہیں، لگتا تھا پانی کو عمر کے خط ہی کا انتظار۔ کبھی آج یہ روکتا تھا؟ او شیروں، او چیتوں، او ہاتھیوں، ہم محمد عربی کے سپاہی ہیں، یہاں فوجی چھونی بنانا چاہتے ہیں، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ جنگل خالی کر دو۔ تھوڑی دیر کے بعد دنیا نے دیکھا شیر نے اپنے بچے پیٹھ پہ لا دے، ہاتھی نے اپنے بچے پیٹھ پہ لا دے، چیتے نے اپنے بچے پیٹھ پہ لا دے، اور زبان حال سے یہ کہتے ہوئے جنگل خالی کر دیا، تم محمد عربی کے غلام ہو تو ہم محمد عربی کے غلاموں کے بھی غلام ہوں۔ یہ صحابہ کی کرامت ہے۔ کیا تھی رحمت؟ کس کی تھی؟ متوجہ رحمت، متوجہ برکتیں، متوجہ ہیں، توجہات اس طرف ہیں، رب کا ان کا ساتھ حاصل ہے، رب کا ان کو۔ اور بندے آدمی کہتا ہے جس دور میں یہ جنگل والا واقعہ پیش آیا اس زمانے میں خلافت امیر معاویہ کی۔ معلوم ہوتا ہے امیر معاویہ کی خلافت ایسی تھی جس کو رب کی تائید۔ چرنجا سو ممبر پہ لائے اور سارے مجمع کے سامنے، اور مجمع بھی ہو کہ دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کرنے لگ جائیں۔ مجمع بھی صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان ذی النورین، حیدر کرار، طلحہ، زبیر، ابن عوف، ابن وقاص، مجمع بھی ان کا۔ نبی پاک ممبر پہ چھوٹے سے حسن کو گود میں لیا ہوا ہے اور نبی پاک نے فرمایا ان ابنی ہذا سید، نبنی حاضر سیدن، میرا یہ پتر سردار پتر ہویا۔ سبحان اللہ، سیدہ میں نا سردار، اے او سید نہیں جس دی سین نو سلام دی، سید میں نا سردار۔ اندرا گاندھی کبھی سعودی عرب جاتی تھی نا تو وہاں کے اخباروں والے لکھتے تھے السیدہ اندرا گاندھی، سید بمینا سردار، نبنی ہذا سید، میرا یہ بیٹا سردار بیٹا ہے، لال اللہ این یسلیا بھی بینا فیا تئین عظیم تئین من المسلمین، اللہ میرے اس بیٹے کے ذریعے مسلمانوں کی دو جماعتوں کے درمیان سلو کروا دے گا۔ کس نے پیشن گوئی کی؟ اللہ میرے اس بیٹے کے ذریعے مسلمانوں کی دو عظیم جماعتوں کے درمیان کیا کروائے گا؟ اب پیشن گوئی ہو میرے نبی کی تو پتھر پہ لکیر ہو گئی نا۔
پھر آسمان نیچے آ سکتا ہے، زمین اوپر جا سکتی ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے سرک سکتے ہیں، چاند سورج بے نور ہو سکتے ہیں، ستارے ٹوٹ سکتے ہیں، تقدیر بدل سکتی ہے، تدبیر ٹل سکتی ہے، میرے نبی کی پیشن گوئی غلط نہیں ہو سکتی۔ یہ پیشن گوئی پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کس سن میں؟ اللہ کے سن میں۔ پھر امیر معاویہ نے کتنے سال حکومت کی؟ 1900 سال۔ اکتالیس سے لے کے 60 تک ہر سال دونوں بھائی امیر معاویہ سے وظیفہ بھی لیتے، اور مدینے میں امیر معاویہ کی طرف سے مقرر شدہ گورنر مروان کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے۔ یا یہ اٹھائیے کتاب، ہر سال آتے، وظیفہ بھی لیتے جو ان کا حق بنتا تھا، اور ان کے مقرر شدہ گورنر کے پیچھے نماز بھی۔ سن 60 ہجری میں امیر معاویہ کا انتقال ہوا، ہن شروع ہونے لگا یہ واقعہ۔ امیر معاویہ کا کیا ہوا؟ انتقال۔ کس ہجری میں؟ مہینہ کون سا تھا؟ رجب۔ تاریخ کون سی؟ 22۔ اور جس طرح کنڈے کھاتے ہو جی، وہ جس دن حلوے پوڑیاں کھاتے ہو، وہ امیر معاویہ کی وفات کا دن ہے، اور زیادہ کھاتے کرو، اس لیے کہ تمہیں نبی کے صحابہ سے پیار ہے۔ 22 رجب 60 ہجری امیر معاویہ کا کیا ہوا؟ اور سے بولو، حضرت امیر معاویہ نے ولی عہد بنایا اپنے بیٹے یزید کو۔ یہاں رک کے بات کہنا چاہتا ہوں، چیخ چیخ کے کہا جاتا ہے اسلام کی حیات بدل دی، صورت بدل دی، بیٹے کو ولی عہد بنا دیا، بادشاہت کو مروسی کر دیا، خلافت کو وراثت میں تبدیل کر دیا، بڑا ظلم ہو گیا جی، بڑا ظلم ہو گیا۔ سنی بھی بولے، سارے بولے بڑا ظلم ہو گیا۔ میں نے کہا، یہ بات ذرا میری توجہ سے سنی، خدا کی، میں نے کہا میں اہل سنت کا نمائندہ، اہل سنت کہلانے والا، اگر میں اعتراض کروں نا تو میں کر سکتا ہی، تین اعتراض کرن کا بھی حق کوئی نہیں، میں کر سکتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ حملہ ہوا، صبح کی نماز تھی، پیٹ چاک کر دیا گیا، اٹھا کے گھر میں لائے، تاریخ کے لفظ ہے، کسی نے کہا حضرت عمر کو، آپ کے بیٹے عبداللہ ہیں نا، ان کو خلیفہ نامزد کر دیں۔ تو حضرت عمر کہنے لگے، نام اللہ کو جا کے کیا جواب؟ میں اعتراض کروں تو میں حق بجانے کو، تجھے کوئی حق نہیں پہنچتا، میں اپنے بیٹے کو خلیفہ نامزد نہیں کروں گا۔ اچھا کیا کرو گے؟ حضرت عمر نے کہا، صحابہ میں سے ان صحابیوں کو بلا کے لاؤ جن کو نبی پاک نے سامنے کھڑا کر کے ایک ایک کا نام لے کے کہا تھا کہ تو جنت میں جائے۔ وہ کل کتنے تھے؟ اس میں سے حضرت ابو بکر جا چکے تھے، اور اس میں سے حضرت ابو عبیدہ بن الجراح بھی، دو دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، باقی کتنے بچے؟ آٹھ میں خود حضرت فاروق اعظم تھے، باقی کتنے بچے؟ کمیٹی کتنے بندوں کی بنائی؟ شاباش، ان کو یاد آ 7، یاد آ 6۔ جب تہاڈے کول پوچھا جاوے ہندوستان دی فلماں دا نام، ایکٹراں دا نام،
ਤੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੰਚਰੀਆਂ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ 6 ਬੰਦੋਂ ਕੀ ਥੇ ਕਿਤਨੇ 8ਵੇਂ ਖੁਦ ਬੜੀ ਮਜ਼ੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸੁਣੋ ਜ਼ਰਾ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ 6 ਬੰਦੋਂ ਕੀ ਇਨ 6 ਬੰਦੋਂ ਮੇ ਸੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਕੋ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ 6 ਬੰਦੋਂ ਕੀ ਫਿਰ ਇਨ ਕੀ ਕਿਉਂ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਤੂਨੇ ਕਿ ਇਨ ਕੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਜੰਨਤ ਕੀ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦੀ ਹੈ کہنے والے نے کہا پھر وہ ساتواں بھی جو ہے اس کو بھی جنت کی بشارت ہے اس کو شامل کیوں نہیں کیا حضرت عمر کہتے ہیں وہ میرا پہلو ہی وہ جو ساتواں ہے وہ میرا پہلو ہی ہے اور میں اپنے پہلو ہی کو اس کمیٹی میں شامل میں اعتراض کروں تو حق بجانے کو تجھے اعتراض کا حق نہیں پہنچتا تیرے ہاں تو امامت ہے ہی موروثی باپ کے بعد بیٹا بیٹے کے بعد اس کا بیٹا بیٹے کے بعد اس کا بیٹا بیٹے کے بعد اس کا بیٹا ہے کہ نہیں وہ سمجھ رہے ہو بات کی نہیں سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو حضرت علی پھر حسن پھر حسین پھر زین العابدین پھر محمد باقر پھر محمد جعفر پھر موسیٰ قاسم تیرے ہاں امامت چلتی ہے بیٹوں میں باپ کے بعد بیٹا باپ کے بعد بیٹا اس کے بعد اس کا بیٹا اس کے بعد اس کا بیٹا اور 11ویں کا بیٹا نہ ہو 11ویں کا بیٹا نہ ہو تو پھر فرضی بیٹا بنا کے اسے غار میں چھپا لیکن خلافت باہر نہیں جانی چاہیے امامت باہر نہیں جانی چاہیے تیرے ہاں تو امامت ہے ہی وراثت میں تجھے اعتراض کیسے حق پہنچا آج پھر بندیانوی کہتا ہے سن 60 ہجری میں توجہ چاہتا ہوں سن 60 ہجری میں جو غلطی امیر معاویہ نے کی بیٹے کو ولی عہد بنانے کی میرے بھائی سن 40 ہجری میں اس سے 20 سال پہلے یہ کام حضرت علی بھی انہوں نے کس کو دی تیری زلف میں پہنچی تو حسن کہلا تیری زلف میں پہنچی تو حسن کہلائی وہ تیرگی جو میرے نام ہے سیاہ میں یہ تولنے کے بعد الگ الگ کیوں ہے بھائی وہی غلطی امیر معاویہ کرے تو انسان اور وہی کام حضرت علی کرے تو جائز امیر معاویہ نے یزید کو ولی عہد بنایا کس بندے کے مشورے پر حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی الزام لگا سکتے ہو تو لگا کون ہے مغیرہ بن شعبہ یکے از اصحاب رضوان جی ان 1400 صحابہ میں شامل ہیں جنہوں نے درخت کے نیچے بیٹھ کر میرے نبی کے ہاتھ پر بیعت کی اور اللہ نے اوپر سے اعلان کیا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ جن لوگوں نے درخت کے نیچے بیٹھ کر تیرے ہاتھ پر بیعت کی ہے مجھے اپنی ذات کی قسم ہے میں ان سے راضی ہو گیا مغیرہ بن شعبہ پہ لگاؤ الزام یزید ولی عہد ہو گئے ہیں امیر معاویہ کے بعد یزید برسر یار ایک بات کی وضاحت چونکہ الزامات کی زد میں رہنے والا ہوں آدمی ہوں اور موضوع بڑا ناز ہو گئی خدا کی قسم بڑا تول تول کے بڑا پھونک پھونک کے مجھے بولنا پڑتا ہے قدم رکھنے پڑتے ہیں کہیں گستاخی نہ ہو جائے خدا گواہ ہے حضرت حسین کی ادنا گستاخی بھی کفر ہے
حضرت علی کی ادنا توہین بھی کفر ہے. اگر کوئی لفظ جملہ نکل جائے توہین والا بندہ کافر ہو جائے گا. بڑا توڑ توڑ کے بولنا پڑتا ہے مجھے. اوئے لوگوں, یہ ساری دھرتی, یہ ساری زمین یزید جیسے لوگوں سے بھر جائے, خدا کی قسم حسین کے قدموں کے نیچے لگی ہوئی مٹی کا بھی مقابلہ نہیں ہو سکتا. کہاں یزید اور کہاں حسین, کوئی نسبت ہے؟ کوئی نسبت نہیں. میں امیر معاویہ کا وکیل ہوں اور مجھے یہ فخر حاصل ہے کہ سرگودا میں سب سے پہلے معاویہ کانفرنس میں نے کروایا, جس میں مولانا حق نواز جھنگوی نے تقریر کی. اس کانفرنس کی پاداش میں مجھے ضلع بدر کیا گیا. میں ایک مہینے کے لیے سرگودا سے باہر رہا اور میں نے اس کانفرنس کی پاداش میں بیسیوں مقدمات جیتے. میں قیامت کے دن اپنا یہی عمل اپنے رب کے سامنے پیش کروں. مولا تیرے معاویہ کا نام لینے والا کوئی نہیں تھا اور ہم نے محنت کی, بچوں کے نام معاویہ. تسی آلے حوصلہ کرو, وہ معاویہ بڑے ہوں انشاءاللہ, ان میں سے کئی وکیل بنیں گے, ان میں سے کئی جج بنیں گے, ان میں سے کئی تھانے دار بنیں گے. انہوں نے بہر تختیاں لکھی ہونی ہیں محمد معاویہ. یہ نام تو وہاں جانا ہے. ہم نے تحریک کی, مجھے یہ فخر حاصل ہے کہ سب سے پہلے عشرہ معاویہ سرگودا میں ہم نے منایا اور معاویہ کی عظمتوں کو اجاگر کیا. اجاگر کیا. میں وکیل ہوں معاویہ کا, لیکن خدا کی قسم ہے اس ساری دھرتی معاویہ جیسے لوگوں سے بھر جائے حضرت علی کے مقام کو چھو بھی نہیں سکتا. علی علی ہے, کہاں معاویہ کہاں علی اور مرتضی. یہ میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں, لوگ باہر جا کے کہیں گے حسین کی توہین کرتا ہے جی, یزید کو چنگا سمجھنا جی, یہ حسین کو پیچھے کرتے ہیں یزید کو آگے کرتے ہیں. ہم کون ہوتے ہیں؟ ہمارا تعلق یزید سے نہیں حسین سے. یزید کا تو اس لیے دفاع کرتے ہیں کہ تھوڑا یزید تو ود کے معاویہ والے پاسے جاتے ہو, اور جب معاویہ کی طرف تم جاتے ہو تو صحابیت کی چادر تار تار ہوتی ہے, ہم اس کی حفاظت کرتے ہیں. آج میں یہ کرنا ہے, 22 رجب کو حضرت معاویہ کا انتقال ہوا, یزید پر سر اقتدار آیا, 28 رجب کو اطلاع پہنچی مدینے, 6 دن کے بعد امیر معاویہ کا کیا ہو گیا؟ مدینے کے گورنر نے بڑے بڑے صحابہ کو بلایا جن میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل ہیں, کہ یزید کے لیے بیعت کرو. حضرت حسین نے کہا ابھی معاویہ کی وفات کی آپ نے اطلاع دی, ہم غم میں ہیں, سوچیں گے اس کے بعد کوئی فیصلہ کریں گے, مجھے مہلت چاہیے. گورنر نے مہلت دی اور حضرت حسین رات کی تاریکی میں مدینے سے نکل کھڑے ہوئے مکے کی طرف. 4 شعبان کسی روایت میں, کسی میں 28 رجب, لیکن شعبان کی ابتدا میں 60 ہجری مکے پہنچ گئے. کربلا کا واقعہ کس مہینے میں ہوا؟ شعبان سے گنیے, شعبان, رمضان, شوال, ذیقعد, ذی الحج, شعبان, رمضان, شوال, ذی قعد, ذی الحج کے 10 دن,
ساڑھے چار مہینے مکے میں رہے، حضرت حسین بندیالوی کہتا ہے دنیا کی کسی کتاب سے کوئی ایک حوالہ پیش کرو، ساڑھے چار مہینے کی مدت میں حضرت حسین نے کوئی خطبہ، کوئی تقریر، خلوت کی کوئی گفتگو ایسی کی ہو کہ بس سر اقتدار آنے والا بندہ زانی ہے، شرابی ہے، اسلام کا دشمن ہے، دین کو بدل رہا ہے، قرآن کو تبدیل کر رہا ہے، اس کا تختہ الٹ دینا چاہیے، کوئی تقریر پیش ہے؟ حضرت حسین نے کہا بولو، کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے حضرت حسین کی کوئی تقریر ہے تو لائے، لے آؤ، نہیں وہ جو لوگ تھے، ذرا خیال کرنا، جن لوگوں نے حضرت علی اور معاویہ کو، وہ جو لوگ تھے جنہوں نے احد کے میدان میں 300 بندے الگ کر لیے تھے، وہ جو لوگ تھے جنہوں نے پانی کے مسئلے پہ مہاجرین و انصار کو لڑا دیا تھا، 20 سال امیر معاویہ کی دور حکومت میں انہوں نے کے پہ گئی، چپ میں ہمارا منصوبہ خاک میں مل گیا، آج انہوں نے پھر سر اٹھایا، وہ اس تاج میں تھے، تاج میں، اور امیر معاویہ بھی اس تاج میں تھے کہ یہ بے ایمان پھر سر اٹھائیں گے، میں کوئی ایسا منصوبہ بنا جاؤں پنجابی جادو انہوں دا ایسا مکو بن جاؤں کہ سر اٹھا، انہوں نے یزید کو کیا بنا دیا؟ ولی عہد، تاکہ بعد میں خلافت کا شور ہو نہ، ان کو کوئی پوائنٹ ہی نہ ملے، ان کوفیوں نے جب دیکھا کہ حسین نے بیعت نہیں کی، مدینے سے مکے آ گئے، ان کوفیوں نے حضرت حسین کو خط لکھے، فصل پک گئی ہے، پھل تیار نے، کٹن والا کوئی نہیں، آپ آ جائیں، ہم بڑے تنگ ہیں گورنر سے، آپ کے ہاتھ پہ کیا کریں گے، آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں گے، خط آئے 1, 200, 200, 300, 1800، حضرت حسین نے کوئی توجہ نہیں کی، پھر ان کا ایک وفد آیا مکہ، عیار، چالاک بندوں کا، 60 بندے، آ کے حضرت حسین سے کہتے ہیں اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں جائیں گے تو قیامت کے میدان میں آپ کے نانا کے سامنے ہم آپ کے گریبان کو پکڑیں گے کہ آپ نے ہمیں سنبھالا نہیں تھا، ہم آپ کے ساتھ تھے، آپ نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، ہم گورنر، آپ آئیں ہمارے ساتھ، حضرت حسین پھر نہیں گئے، اپنے چچا زاد بھائی مسلم ابن عقیل کو بھیجا، یا تحقیق کر صورت حال کی، مسلم ابن عقیل گئے، پہلے دن 18,000 کوفیوں نے بیعت کی، انہوں نے ویکھیا بھی سارا کوفہ ہی میرے پیچھے، انہوں نے حضرت حسین کو خط لکھا، بالکل بات ٹھیک ہے، ان کی گفتگو ٹھیک ہے، آپ فوراً پہنچے، حضرت حسین کے پاس جب مسلم ابن عقیل کا پیغام آیا تو حضرت حسین 8 ذی الحج کو مکے سے نکلے، اور یہ تمہیں پتہ ہے 8 ذی الحج کو مکے میں کیا ہوتا ہے، حج کا کیا باندھتی ہے، احرام باندھ کے کہاں جاتی ہے، منا، حاجی جا رہے ہیں منا، اور حضرت حسین جا رہے ہیں کوفے، دل مندا جی، ایو گل تے حضرت نیلوی صاحب لکھی، کہ حضرت حسین اپنی مرضی سے نہیں گئے، انہیں کوفیوں نے اغوا کیا زبردستی، ورنہ کوئی بندہ حد چھوڑ کے، 3-4 دنوں کی بات تھی، پہلے بھی تو 4 مہینے صبر کیا تھا،
کوفیوں کے دل میں یہ بات تھی کہ اگر منا، مزدلفہ، عرفات، یہاں دنیا بھر کے مسلمان حضرت حسین کو مل گئے نا تو ساڈا کول یاد ان کو نکالو یہاں سے، آج دل حج کو نکلے ستائیسویں منزل پہ جا کے حضرت حسین کو اطلاع ملی کہ مسلم ابن یقین شہید کر دیے گئے، سنیے گا تاریخ کی کتابیں کہتی ہیں فَأَرَادَ الرُّجُوعَ، جب مسلم ابن یقین کی شہادت کی خبر ملی فَأَرَادَ الرُّجُوعَ، حضرت حسین نے ارادہ کر لیا کس کا، بولو بولو، ارادہ کر لیا کس کا، ذرا یہ نقطہ ذہن میں رکھنا، آگے جا کے اس کی طرف پلٹوں گا، واپسی کا ارادہ کیا، مسلم کے بھائیوں نے کہا نہیں بھائی نہیں، ہم اپنے بھائی کا کیا لیں گے، ساڑھے بھائی نو بے گناہ ماریا گیا، ہم واپس جائیں گے بدلہ لے کے جائیں گے، حضرت حسین نے فرمایا بھئی جس طرح تمہاری مرضی ہے میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، آگے چل پڑے، آگے آگے ابن سعد کا دستہ ملا، ابن سعد جس کے متعلق بڑی بدزبانیاں کرتے ہیں، عمر نام ہے اور سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا ہے، اور سعد ابن ابی وقاص ان 10 صحابیوں میں شامل ہیں جن کو نبی پاک نے جنت کی بشارت دی، اور سعد ابن ابی وقاص کو نبی پاک مامو کہتے تھے، مامو رشتے میں وہ حضرت نبی پاک کے کیا رکھتے تھے، مامو، یہ کیا لگا مامو کا بیٹا نبی پاک کا مامو زاد بھائی عمر بن سعد، اس کو بھیجا گیا کہ تم سمجھاؤ حضرت حسین کو کن لوگوں کے چکر میں آ گئے ہیں، کن لوگوں کے جال میں آئے ہیں، یہ لوگ کون ہیں، ابن سعد آئے سمجھایا کدھر، مجھے انہوں نے خط لکھے ہیں، کس نے، یہ کوفے کے چودھریوں نے، سرداروں نے، دیکھیں جو شہر کے ہوتے ہیں نا بڑے لوگ سیاسی یا مذہبی، وہ کوئی لکے ہوئے نہیں، مشہور ہوتے ہیں مذہبی بھی سیاسی بھی، تو وہ تو بڑے مشہور لوگ تھے، حضرت حسین نے خط لکھا اے فلاں ابن فلاں، یہ خط، یہ فلاں کا خط، یہ فلاں کا خط، یہ فلاں کا خط، ابن سعد نے کہا حضرت اے جنہ جنہ دے نام لے جے ذرا میری فوج چ ویکھو اے سارے میرے نال کھلوتے جے، حضرت حسین نے دیکھا خط لکھنے والے سارے اس فوج میں شامل ہیں جنہوں نے خط لکھ کے بلایا، آج وہ ابن سعد کے ساتھ ہیں، یہاں حضرت حسین کو سمجھ آ گئی کہ میرے ساتھ، جب مکے سے نکلنے لگے تھے صحابہ نے سمجھایا کہ نہیں سمجھایا، کل آپ اخباروں میں پڑھیں گے، کس نے سمجھایا، عبداللہ ابن عباس نے، عبداللہ ابن عمر نے، عبداللہ ابن زبیر نے، عبداللہ ابن جعفر نے، عبداللہ ابن جابر نے، ابو واقد لیسی نے، ابو سعید خدری نے، حضرت عباس نے داڑھی پکڑ لی، لیٹ گئے سامنے، حسین نہ جاؤ، الکوفی لا یوفی، کوفے کی خمیر میں وفا نہیں، انہوں نے آپ کے والد کو شہید کیا، انہوں نے آپ کے بھائی حسن کو خنجر مارا، نیچے سے مسلح کھینچ لیا اور کہا یا مذل المومنین، اوے مومنوں کو ذلیل کرنے والے،
نہ جاؤ. حضرت حسین نہیں مانے. ابن عباس نے کہا مجھے نظر آ رہا ہے جس طرح عثمان کو ان کی بیوی کے سامنے شہید کر دیا گیا تجھے بھی بال بچوں کے سامنے ذبح کر دیا جائے گا. لیکن یہاں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو سمجھ آ گئی کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا. زور سے بولو. خط لکھنے والے سارے کدھر ہیں؟ وہ سارے ادھر ہیں. کل اخباروں میں چھپے گا. بندیالوی ممبر نبی پر چیلنج کرتا ہے واقعہ کربلا کی کوئی کتاب لائیے میں فارسی میں پشتو میں کسی زبان میں لکھنے والا سنی ہو شیعہ ہو دیوبندی ہو بریلوی ہو اہل حدیث ہو مسلم ہو غیر مسلم ہو کوئی سی کتاب واقعہ کربلا کی لائیے. ہر کتاب میں یہ لکھا ہوا ہوگا کہ ابن سعد کے سامنے حضرت حسین نے کتنی شرطیں پیش کی. زور سے بولو یار کتنی شرطیں پیش کی. پہلی شرط یہ ہے میری تفتیش کا نقطہ اولی. پہلی شرط مجھے واپس جانے دو. میں جہاں سے آیا ہوں ادھر پلٹ جاتا ہوں. مجھے واپس جانے دو. بندیالوی ہاتھ باندھ کے پوچھنا چاہتا ہے اگر یہ سفر حق کی بلندی کے لیے تھا اگر یہ سفر اسلام کو بچانے کے لیے تھا اگر یہ سفر دین کی حفاظت کے لیے تھا میرا عقیدہ ہے حسین کٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا واپسی کا مطالبہ کبھی نہ کرتا. تمہارا کیا خیال ہے؟ اسلام سامنے ذبح ہو رہا ہو قانون بدل رہا ہو دین اجڑ رہا ہو نانے کا دین مٹ رہا ہو حسین آگے جائے گا کہ پیچھے مڑے گا؟ زور سے بولو یار. اور سیدنا حسین کی زبان کوئی عام زبان ہے؟ ظالمو یہ وہ زبان ہے جسے بچپن میں لے بچپن میں نبی پاک اپنے منہ میں لے کے اس طرح چوسا کرتے تھے جس طرح عرب کے لوگ کھجور کی گٹھلی چوستے ہیں. جس زبان کو میرے نبی نے چوسا اس زبان پر بزدلی کے لفظ نہیں آ سکتے. اس زبان پہ بزدلی کے لفظ نہیں آ سکتے. اگر سامنے کفر تھا ناچ رہا تھا حسین علی کا بیٹا آگے بڑھتا کہ پیچھے جاتا؟ لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں دشمن بھی حسین کا ہمیں کہتے ہو. تم نے پوزیشن خراب کی حضرت حسین کی. میں نے کیا کہا؟ میں نے کہا حضرت حسین دھوکے میں آئے فریب میں آئے اور ایک جگہ پہ آ کے انہیں فریب کا پتہ چل گیا. جب چل گیا تو انہوں نے کیا ارادہ کیا؟ مکے میں عبداللہ ابن عباس سمجھاتے ہیں حضرت حسین نے موقف نہیں بدلا. عبداللہ ابن عمر نے سمجھایا حسین نے موقف نہیں بدلا. جاؤں گا جاؤں گا نہیں ہٹتا. عبداللہ ابن زبیر نے سمجھایا موقف نہیں بدلا. ابو واقد لیسی نے سمجھایا موقف نہیں بدلا. ابو سعید خدری نے سمجھایا موقف نہیں بدلا. آج حضرت حسین نے موقف کیوں؟ بولو بولو. کل کہو گے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. وہ تو آگے جانا ہی نہیں چاہتے. وہ پہلی شرط پیش کرتے ہیں مجھے اور
بھائی یہ شرط ہے کہ کوئی نہ؟ اور اردو کی تاریخ پڑھنے والوں تم بتا دو یار، اور کل اخباروں میں آئے گا نہیں آئے گا؟ اور کالج والوں تمہاری کتاب جو تاریخ کی ہے جھوٹ کا پلندہ، اس میں بھی یہ شرطیں ہیں کہ کوئی نہ ہیں؟ مجھے واپس جانے دو، موقف بدلا ہے توجہ، کہوں ایک بات، تپتے ہوئے کولے کالے رنگ کا بلال ہے، اس کی چربی پگھل پگھل کے کولوں کو راکھ بنا گئی، نمک ملا پانی اس کے زخموں پہ چھڑکا گیا، مکے کی نکیل دار زمین پہ اس کو گھسیٹا گیا، دوسرے دن پھر تپتے ہوئے کولوں پہ اس جھلسے ہوئے بلال کو لایا گیا، شام کے ٹائم امیہ نے ٹھوکر مار کے پوچھا بلال پھر بھی اس کا نام لے گا؟ تو بلال نے مسکرا کے کہا ظالم اس کو ماننے کا جتنا مزہ آج آیا ہے آج تک آیا ہی نہیں ہے۔ بلال نے موقع بدلا، بولو، بلال نے موقع بدلا کہ چھوڑ دو مجھے میں واپس جاتا ہوں؟ بلال نے موقع بدلا، چمک اٹھا جو ستارہ تیرے مقدر کا، حبش سے تجھ کو اٹھا کے حجاز میں لائے، اسی میں کدے سے ہوئی تیرے غم کدے کی آبادی، اور تیری غلامی کے صدقے ہزار آزادی، اسی میں کدے سے ہوئی تیرے غم کدے کی آبادی، اور تیری غلامی کے صدقے ہزار آزادی، اور وہ آستاں نہ چھٹا تجھ سے ایک دم کے لیے، اور کسی کے شوق میں تو نے مزے ستم کے لیے، جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، اور ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں، زخم پہ زخم کھا کے جی اپنے لہو کے گھونٹ پی، آہ نہ کر لبوں کو سی کہ عشق ہے دل لگی تو نہیں، انی پیڑ والی تے کتی چٹن والی۔ جو بندہ اٹھتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، نہ کوئی پوچھنے والا ہے نہ کوئی سوال کرنے والا ہے، کیا ہو گیا بھائی؟ حسین گھوڑے پہ آئے، خیمے سے باہر نکلے، پیچھے سے زینب خیمے میں کھڑی تھی، گھوڑے نے قدم اٹھانے سے انکار کیا، حسین نے لگامیں کھینچی، گھوڑے نے پیچھے منہ کر کے بتایا میں کیسے قدم اٹھاؤں، میرے اگلے قدموں میں تو سکینہ لپٹی ہوئی ہے، 6 سال کی سکینہ گھوڑے کے قدموں سے لپٹی ہوئی۔ لوگوں دیاں چیخاں نکل، لوگوں نے سکینہ یاد نہیں، اپنی 6 سال دیاں دھیاں یاد آئیں، لوگ رونے، سکینہ میری منتیں کر رہی ہیں حسین میں کیسے قدم اٹھاؤں۔ حسین گھوڑے سے نیچے اترے، سکینہ کو اٹھایا، گلے سے لگایا، سکینہ بیٹا مجھے آخری مرتبہ ملو، شاید اس کے بعد میں تم سے بات نہ کر سکوں۔ پھر گھوڑے پہ آئے، پھر ایڑ لگائی، بندے عالمی کہتا ہے حضرت حسین کربلا گھوڑے تے نہیں سن، اٹھتے سن، جاؤ، جو جہان کا جھوٹ ہے تم نے گھڑ کے بنا کے کر دیے۔ وہ کس پہ سوار تھے؟ سکینہ 6 سال کی نہیں تھی، 25 سال کی تھی، چاچے دی نو سی، حضرت حسن کی بہو ہے، لیکن جب تک اس کو 6 سال کا نہ بنایا جائے، اے لوگ تاں روندے نے جدا پٹھانا نو آکھیا جائے بھی حضرت حسین دا بیڑا بھی بند ہو گیا، اے روندے ہی تاں،
پٹھانا آ کے آئے تھے بڑا ظلم کیتا انہوں نے ویڑا بند کر چڑھ پانی بند ہویا پٹھان تس تو مس نہیں ظلم ہوا علی اصغر علی اکبر کچھ بھی نہیں ذاکر آخیا بھی یہ تو روندے ہی نہیں اس آ کے آخر میں پھر حسین کا بیڑا بھی بند کرنا جو جہان کا جھوٹ ہے جو کہانی ہے وہ تم نے کہ مسلم وکیل گئے نا تو دو چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ لے گئے تو مسلم جب شہید ہو گئے تو بچے یوں ہی رہ گئے تو بچوں کے رلنے کی جو کہانی ہے نا توبہ توبہ ایک بار میں بھی سنی سی ایک دفعہ بڑی پرانی بات ہے میں چھوٹا سا بچہ ہوتا تھا بالکل دوسری تیسری میں پڑھتا ہوں اللہ کی قسم میں بھی رو رو کے وہ جو چھوٹے چھوٹے بچے تھپڑ لگتا ادھر جاتے ادھر سے تھپڑ لگتا ادھر جاتے کیوں بھائی بندہ ایو جی مہمہ تے جاوے بچے نال لے کے جان حالانکہ تاریخ کہتی ہے کہ جو دو رہبر ساتھ لیے تھے نا رستہ دکھانے والے پیاس کی اتنی شدت تھی کہ وہ دونوں رہبر رستے میں مر گئے تھے تاریخ یہ کہتی تو ایسے مشکل سفر میں بچے بندہ ساتھ لے کے جاتا ہے مجھے واپس جانے دو آج کہتے ہیں مجھے کیوں بدلا موقع میں صحابہ کا ذکر کروں کس کس صحابی کا ذکر کروں مر گیا موقف نہیں بدلا آنکھوں میں لوہے کی سلاخیں پھیر دی گئی زنیرہ نے موقف نہیں بدلا اور جب اندھی ہو گئی نا ابو جہل نے تانا مارا اپنے داتا نو آنکھ نہ تجھے نگاہ واپس لوٹائے تیری زنیرہ نے نگاہیں اوپر کر کے کہا مولا پہلی دفعہ جو تُو نے نظر دی تھی میں نے مانگی نہیں تھی بن مانگے دی تھی تیری معبودیت کا مسئلہ بن گیا ہے مولا اب تو میں مانگ رہی ہوں میری نگاہ واپس لوٹا دے رب نے نگاہیں پھر واپس لوٹا دی زنیرہ دوبارہ نابینا ہوتی ہے موقف نہیں بدلتی سمیہ نے موقف اور سرگودا کے لوگوں یہ تو حسین ہے یہ تو نواسہ رسول ہے یہ تو صحابی پیمبر ہے اس نے موقف کیوں بدلنا تھا اس حسین کے نام پر اس حسین کے نام پر جس عالم کا نام رکھا گیا حسین احمد مدنی اس حسین کے نام پر جس عالم کا نام رکھا گیا حسین احمد مدنی وہ خالق دینا حال میں کھڑا ہے انگریز جج ہیں عدالت لگی ہوئی ہے اور وہ کہتا ہے حسین احمد مدنی تم نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے واہ علماء دیوبند واہ دارالعلوم دیوبند تو نے ہیرے پھال کے دی یہ جو کل انتقال ہوا مولانا اسد مدنی کا یہ مولانا حسین احمد مدنی کے بڑے لڑکے ان کے چھوٹے لڑکے مولانا ارشد مدنی یہاں تشریف لائے تھے اور دیوبند کی ساری جماعتوں کے درمیان سلو کروانے کا سہرا اپنے سر پہ باندھ کے لے گئے تھے ارشد مدنی یہ مولانا اسد مدنی اللہ ان کی مغفرت فرمائے بہت بڑے عالم تھے بہت بڑے باپ کے بیٹے تھے مولانا اسد مدنی رحمت اللہ علیہ یہ مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد بیٹے ہیں انگریز کی عدالت ہے آپ نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے حضرت مدنی کہتے ہیں فتویٰ دیا ہے کیا ہوتا ہے میں تو تیری عدالت میں کھڑے ہو کے کہتا ہوں کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے
موقف نہیں بدلا حسین احمد مدنی نے موقف نہیں بدلا. وہاں کہتے مجھے واپس جانے دو. اگر وہاں بھی معاملہ اس طرح کا ہوتا خدا کی قسم علی کا بیٹا واپس کبھی نہ جاتا. ہو حیدر کرار کا بیٹا, ہو فاتح خیبر کا بیٹا, ہو بدر احد کے غازی کا بیٹا, ہو یمن کے قاضی کا بیٹا, دودھ پیا ہو فاطمہ الزہرا کا, گھٹی ہو آمنا کے لال کی, ڈر جائے پیچھے ہٹے نہیں. معلوم ہوتا ہے وہاں یہ مسئلہ نہیں تھا. فتوا دیا ہے کیا ہوتا. میں اب بھی کہتا ہوں کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا. سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ سے جسٹس کیانی نے پوچھا تھا شاہ جی یہ جو آپ کی ایف آئی آر ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ میں مرزا غلام. اب بھی کہتا ہوں اگر عدالت کو اعتبار نہیں آتا نبوت کا دعویٰ کر کے دیکھے شام سے پہلے گردن نہ اتار دوں تو عطا اللہ شاہ بخاری نہ کہنا. میں اب بھی کہتا ہوں کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے. انگریز جج کہتا ہے اس کی سزا جانتے ہو یہ بغاوت ہے بغاوت اور اس کی سزا پھانسی ہے. تاریخ کے یہ لفظ ہیں. حضرت مدنی نے لٹھا اپنی بغل سے نکالا عدالت کی میز پہ پھیلایا فرمایا سزا جانتا تھا اس لیے دوبند سے کفن ساتھ لے کے آیا ہوں. موقف نہیں با. مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم ہیں, محدث ہیں, فقیہ ہیں, ولی اللہ ہیں, زاہد ہیں, عابد ہیں, لیکن کروڑوں حسین احمد اکٹھے ہو جائے حضرت حسین کی جوتی کے ساتھ لگنے والے ذرے کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے. کہاں حسین احمد مدنی اور کہاں فاطمہ کا لال. اسی عدالت کی بات ہے, یہی خالق دینا حال, یہی عدالت. حسین احمد مدنی سے فارغ ہوا نا جج, دوسرے ملزم پیش ہوئے ابو الکلام آزاد. اس نے کہا ابو الکلام چپ. ابو الکلام لیڈر نے کہا حضرت بولیے نا آپ کو بلا رہا ہے. فرمایا اس کو کہو میرا وہ نام لے کے بلائے جو میرے ماں باپ نے رکھا ہے. ابو الکلام تو لوگ مجھے ویسے کہہ دیتے. کیا نام ہے آپ کا؟ احمد محی الدین. اسے لکھا احمد محی الدین ولد فلاں قوم سید پیشہ. فرمایا لکھو گے؟ اس نے کہا سب کچھ لکھ رہا ہوں, لکھنے ہی کے لیے تو بیٹھا ہوں. مولانا ابو الکلام آزاد نے فرمایا پیشہ انگریز کے خلاف بغاوت کرنا. موقف نہیں بنے, موقف نہیں بنے. امام احمد ابن حنبل کوڑے کھا کھا کے جیل سے جنازہ نکلا, موقف نہیں بدلا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے موقف نہیں بدلا. حضرت حسین پہلی شرط پیش کرتے ہیں, بولو اگر یہ کفر و اسلام کا مارکہ تھا آگے بڑھنا چاہیے تھا کہ پیچھے جانا چاہیے؟ دوسری شرط, ٹیپ ریکارڈ ڈالو اپنی اپنی کیسٹ تبدیل کر لو. حالے تو دوئی شرط ایسی پہنچی. دوسری شرط مجھے اسلام کی سرحدوں میں سے کسی سرحد پہ پہنچا دو
تاکہ باقی کی زندگی جہاد کرتے ہوئے گزاروں. دوسری شرط کس کی سرحد نے؟ کس کی؟ حکومت کس کی ہے؟ سرحدیں کون سی ہیں؟ مجھے یزید کے پاس لے چلو. یہ اخباروں والے لکھیں گے, آگے نہیں لکھیں گے. آگے بتانے کے لیے اتنا جگرا چاہیے. آگے نہ مولوی کہے گا, نہ ذاکر کہے گا, نہ صحافی کہے گا, نہ کوئی وکیل کہے گا. آگے کی بات بتائے گا بندیالوی بتائے گا. مجھے یزید کے پاس لے چلو, فہو ابن امی, وہ میرے چچا کا بیٹا ہے. کی خیال جی, یہ عربی میں آپ بنا رہے؟ بیٹا جو مولوی آدمی اپنے کو گھر گھر کے سنا رہے ہیں, فہو ابن امی. تاریخ تبری ایک, تاریخ الامم والملوک جس کو کہتے ہیں, البدایہ والنہایہ دو, علامہ ابن کثیر کا, راس الحسین ابن تیمیہ کی, ماں سبا شیخ عبد الحق کی, الارشاد شیخ مفید کی, جو شین ہے جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے. اپنی کتابوں کے حوالے پیش کرتا رہوں تو کیا مزہ ہے. الارشاد شیخ مفید کی, منتہی الاعمال تاریخ یعقوبی, مروج الذهب مسعودی کی, تلخیص الشافعی طوسی کی. حوالے نہ ہو, بندیالوی کا گلا پھندے کے لیے تیار ہے. اور اگر حوالے موجود ہو تو پھر اس حقیقت کو تسلیم کر. تبری ایک, البدایہ والنہایہ دو, راس الحسین تین, ماں ثابت ابی سنہ چار, الارشاد پانچ, سنہ چار, الارشاد پانچ, منتہی الاعمال, بہار الانوار, ملا باقر مجلسی کی. ان کتابوں میں تیسری شرط موجود ہے, مجھے یزید کے پاس لے چلو, فہو ابن امی, وہ میرے چچا کا بیٹا ہے. فازاؤ یدی فی یدی ہی, میں اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھنے کے لیے تیار ہوں. کس نے کہا؟ بولو بولو, کیوں نہیں بولتے ہو؟ یہ تیسری شرط ہے کہ کوئی نہ؟ چلو یار اگلیاں گلاں نہ منو, اتنی گل منو, مجھے یزید کے پاس لے چلو. کیوں جانا چاہتے؟ چلو یہی مانو, مجھے یزید کے پاس لے چلو, میں اپنا معاملہ خود نپٹا لوں گا. یعنی جس طرح میرے بڑے بھائی نے معاویہ سے سلو کر لی تھی, میں یزید سے کیا کر لوں گا؟ مجھے وہاں لے چلو. یہ تین شرطیں پیش کی. اب مجھے بتائیے, یہ یزید کے پاس جانا چاہتے ہیں, مخالف فوج کو کیا اعتراض ہے اب مارنے کا؟ جی کیا ضرورت پڑی ہے یہ بیعت کرنے کے لیے وہاں جانے؟ چلو یزید کے پاس ہی جانے دیتے, یہ دونوں اپنا معاملہ نپٹا لیتے. یہ اپنی بات کرتے, وہ اپنی بات کرتا, وہاں بات نپٹ جاتی. تیسری شرط مانی گئی, اور حضرت حسین نے اس جگہ پہ کوفے کا راستہ چھوڑ کے دمشق کا راستہ اختیار کر. جائیے بندیالوی ایک اور چیلنج کرنے لگا ہے. یار یہ تاریخی باتیں ہیں, انہیں کوئی بندہ نہیں جھٹلا سکتا. مکے سے کوفے آئے, دمشق رستے میں نہیں آتا,
کربلا رستے میں نہیں آتی، مکے سے دمشق جائیں پھر رستے میں کیا آتی ہے معلوم ہوتا ہے کہاں جا رہے ہیں. وہ جو خط لکھنے والے تھے آیا ذہن میں، وہ ابن سعد کی فوج میں، ابن سعد کی فوج میں خط لکھنے والے تھے، اور وہ جو 60 بندے ساتھ آ رہے تھے انہوں نے سوچا کہ ہمارا بنا بنایا جال تار ہو گیا اور حسین ہماری جال سے نکل گیا اور ہمارا ساری سکیم فیل ہو گئی اور حسین چل پڑے ہیں کدھر، یہ پہنچ گئے دمشق، یہ پہنچ گئے یزید کے پاس، ان کی ہو گئی سلو. تو یہ جو ہمارے خط ہیں اور ہمارے نام لکھے ہوئے ہیں یہ یزید کو جب پہنچ گئے او تے ساڈی چمڑی ادھیڑ دے گا کہ تم میرے خلاف بغاوت کروانا چاہتے تھے، ہمارے خط مہروں والے حسین کے پاس ہیں، کسی طریقے سے سکیم بناؤ کہ حسین یزید تک نہ پہنچے اور خط بھی یزید تک نہ پہنچے. چنانچہ 10 محرم کو یہ پڑاؤ کیے بیٹھے ہیں، ابن سعد کا دستہ ذرا دور ہے، یک بارگی وہ چودھری جو کس کی فوج میں تھے، ابن سعد کی، اور وہ 60 کوفی جو حضرت حسین کے ساتھ آ رہے تھے انہوں نے یک بارگی حملہ کیا اور جو رستے میں آتا چلا گیا اس کو وہ کاٹتے چلے گئے. علی اکبر کٹ گئے، علی اصغر کٹ گئے، عباس کٹ گئے اور بندے کٹ گئے. 6 مہینے کے علی اصغر کو شہید کر دیا گیا، جو راستے میں آیا وہ مارتے چلے گئے، اور خطوں کو ضائع کرنے کے لیے خیموں کو کہ تاکہ وہ خط جل جائیں، جن پہ ہماری مہریں ہیں، جن پہ ہمارے دستخط ہیں، تاکہ یہ خط یزید تک نہ پہنچے. ذرا سی بات تھی، ذرا سی بات تھی، اندیشہ عجم نے جسے بڑھا دیا ہے فقط زیب داستان کے لیے. چند منٹوں میں ان کا بنا بنایا کھیل مکمل ہوا. اسی لیے میں کہتا ہوں حضرت حسین اپنے موقف کو تبدیل کر کے دمشق کی طرف جا رہے تھے، ان کو حالت مسافری میں ظلمن شہید کیا گیا، اس لیے وہ شہادت کے درجے پر آئے. مجھے بتائیے اگر یہ سوچی سمجھی لڑائی ہے، جس طرح ایک بندہ ادھر سے، ایک ادھر سے، پھر ادھر سے، پھر ادھر سے، پھر ادھر سے، پھر ادھر سے، تو جن لوگوں نے 6 مہینے کے علی اصغر کو نہیں چھوڑا انہوں نے 18 سال کے زین العابدین کو کیوں چھوڑا؟ کیوں چھوڑ دیا زین العابدین کو؟ معلوم ہوتا ہے افراتفری میں، جلدی میں جو سامنے آیا وہ کٹتا چلا گیا، اللہ نے زین العابدین کو بچا لیا. حضرت حسین کے قاتل، حضرت حسین کو شہید کرنے والے وہ لوگ ہیں جنہوں نے خط لکھ کے حضرت حسین کو، وہ کون تھے؟ کوفے والے. کون تھے؟ کوفی، جنہوں نے حضرت حسین کو بلایا تھا. کون فیصلہ کرے؟ بندیالوی. کون فیصلہ کرے؟ طالب جوہری. کوئی مجتہد، کوئی عالم کہ قاتل کون ہے؟ نہیں، 15ویں صدی میں بندیالوی کو، کسی دیوبندی کو، بریلوی کو، شیعہ کو، سنی کو، کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ بتائے اور کہے کہ حضرت حسین کے قاتل فلاں ہیں، جو لوگ کربلا میں موجود تھے اور بچ گئے تھے ان سے پوچھتے ہیں.
جو سات زخمی ہوئے. کیوں بھائی؟ ایک بندہ ہو جائے قتل تے نال والا بندہ ہو جائے زخمی تو سب سے زیادہ معتبر گواہی کس کی ہوگی؟ پوچھیں اس میں ملوث کون ہے؟ کس نے یہ سارا کام کیا؟ تاریخ کی کتابیں کہتی ہیں, ہماری نہیں ان کی. جلاء العیون تاریخ کی ساری کتابیں لٹا پٹا قافلہ کوفے میں آیا. کوفی بازار سے ماتم کرتے, روتے, چلاتے, چیختے گزرے. بیمار زین العابدین نے سر اٹھایا, پھوپھی زینب یہ کون ہے؟ یہ شور کیسا؟ یہ چلانے کی, رونے کی, ماتم کی آواز کیسی؟ بیٹا یہ کوفہ کے لوگ ہیں جو تیرے بابا کا ماتم کر رہے ہیں, رو رہے ہیں, چلا رہے ہیں. بیمار زین العابدین نے کہا اگر یہ رو رہے ہیں میرے بابا کو مارا کس نے ہے؟ میرے بابا کو مارا کس نے ہے؟ گویا کہ زین العابدین کہنا چاہتے ہیں کہ مارنے والے بھی یہی ہیں, روتے بھی. ایک گواہی. دوسری گواہی حضرت حسین کی بہن زینب کی, حضرت علی کی بیٹی, لخت جگر, میرے نبی کی نواسی. کتابیں کہتی ہیں تیری نیچے سے کوفی لوگ گزرے, نیچے سے کوفی لوگ گزرے روتے چلاتے ہوئے, تو زینب اس محل کی بالکونی میں آئی. یہ تو کہتا ہے اور میں کہتا ہوں اگر زینب کا باقی قافلہ بھی کٹ جاتا میرے نبی کی نواسی کبھی بالکونی میں نہ آتی. یہ بیٹی کس کی ہے جس نے علی سے کہا تھا میرا جنازہ رات کے اندھیرے میں اٹھانا؟ میرے جسم کو آج تک کسی غیر محرم نے نہیں دیکھا. میں چاہتی ہوں کہ میری میت جسم پہ بھی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. اور یہ خواتین کس کے گھرانے کی ہیں؟ یہ بالکونیوں میں آ کے تقریریں کرتی ہیں؟ یہ تو پاک دامن عورتیں ہیں. لیکن تیری کتاب کے بالکونے میں آئی, وہ نیچے سے گزر رہے کوفی روتے ہوئے چلاتے ہوئے گزر رہے ہیں. زینب نے ان کو خطاب کر کے کہا میرے بھائی کو خط لکھنے والے تم, بلانے والے تم, مارنے والے تم, ماتم بھی تم کرتے ہو. زینب کی گواہی کہ جن کوفیوں نے بلایا انہی نے حضرت حسین کو مارا. دو گواہیاں میں نے پیش کی, زین العابدین کی گواہی ایک, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن اور حضرت علی کی بیٹی زینب کی گواہی. تو کیا کہتی ہیں کہ ہمارے بھائی کو, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے والد کو کس نے مارا؟ کوفیوں نے. کوفیوں نے. بلانے والے کون تھے؟ زور سے بولو, تھک گئے ہو؟ بلانے والے کون تھے؟ کوفی. مارنے والے بھی کون تھے؟ کوفی. بندیالوی ایک بات کہنا چاہتا ہے, یہاں نئے نئے لوگ آئے ہوں گے, میری بات کو ذرا غور سے سنیے گا. کہتے ہو 72 تن تھے, 72 تن تھے, اس میں 35 مرد تھے, تقریباً 45 بچے اور عورتیں تھیں. تاریخ کہتی ہے
بندیالوی کہتا ہے اس لشکر میں جو مرد اور بچے تھے ذرا کبھی ہمیں ان کے نام تو بتاؤ. ہے سوال کے کوئی نہ بولتے کیوں نہیں ہو یار؟ ذرا کربلا کے شہیدوں کے نام تو بتاؤ. گھوڑے کی اداسیاں سناتے ہو, ہور تمیمی, ہور اس کے واقعات سناتے ہو, عباس علم بردار کا نام لیتے ہو, حضرت جعفر کے بیٹوں کا نام لیتے ہو, اون و محمد کے بیٹوں کا نام لیتے ہو, کبھی علی کے بیٹوں کا بھی نام لو جو حسین کے ساتھ تھے. بتاؤ نام, نہیں بتاؤ گے, نہیں بتاؤ گے تو بندیال بھی بتائے. اور کتابیں بھی فریقین کی, تذکرۃ الائمہ ملا باقر مجلسی کا, جلاء العیون انصاب الاشراف بلادری کی, تم نہیں بتاؤ گے, نہیں بتاؤ گے, جرت بھی نہیں ہے تمہاری. تم بتاؤ نا, تمہاری پوری مذہب کی عمارت زمین پہ آن پڑے. اوے لوگوں, اوے سرگودا کے لوگوں اور ارد گرد سے آنے والوں, کربلا کے میدان میں جس شخص نے سب سے پہلے اپنے حسین کے لیے خون کا نذرانہ پیش کیا تھا وہ علی کا بیٹا ابو بکر تھا. نام اس کا کیا ہے؟ بولو بولو, نام اس کا کیا ہے؟ ابو بکر. پھر جو بیٹا آیا اس کا نام ہے عمر. جی یہ نام اپنے بچوں کے ابو بکر عمر کس نے رکھے؟ بولو بولو, کس نے رکھے؟ بچوں کے نام پیاروں کے نام پہ رکھتے ہو کہ دشمنوں کے نام پہ؟ انکار کرو اس سے. تم تاریخ کا انکار نہیں کر سکتے, پیچھا کیسے چھڑا سکتے, بھاگ سکتے ہو؟ حضرت علی کے 17 بیٹے تھے تقریباً. جی ہمیں صرف 2 یاد ہیں نا, بیٹیاں اس کے علاوہ کتنے نکاح کیے؟ حضرت فاطمہ کے بعد بہت سارے نکاح کیے. بیٹے کا نام رکھا ابو بکر. کس نے؟ کس نے؟ بیٹوں کے نام دشمنوں کے نام پہ رکھتے ہو کہ پیاروں کے نام کہ جی اس لیے نام رکھا دشمن کا کہ یہ سامنے آئے گا اس کو نام لے کے گالیاں نکال. واہ حضرت علی کی یہ تصویر ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. علی جیسا دلیر اور بہادر اور یہ حرکت. چل تیری یہ تعویل میں مان لیتا ہوں لیکن تو تجربہ کر کے دکھا. تیرے ہاں بیٹا پیدا ہو اس کا نام رکھ فرعون, کڈی گالیاں اس نے. حامان, شداد, شمر رکھ, گالاں کڈی. نہیں ہمیشہ بچوں کے نام لوگ رکھتے ہیں اپنے. فوت شدہ دادے کا نام رکھ دیا, استاد کا نام رکھ دیا, پیر کا نام رکھ دیا, فوت شدہ بھائی کا نام رکھ دیا, پیاروں کے نام پہ نام رکھتے ہیں. حضرت علی کو سب سے زیادہ پیار کس کے ساتھ تھا؟
ابو بکر تو دنیا سے چلا گیا، مجھے چھوڑ گیا، بے وفائی کر گیا. ابو بکر تو بے وفائی کر کے چلا گیا، میں علی تو وفا پوری کروں گا، اپنے ایک بیٹے کا نام تیرے نام پہ رکھ دیا ہے، بلاؤں گا اسے، یاد کروں گا تجھے، بلاؤں گا اسے.